بسم اللہ راضی رویا ہے ہر شاید فن ہے مصائب خرے تے حسین دی بہن دی بلہ با حسین کوئی ارمان نہیں میری تو دعا ہے تین پوری رات بہ کے جا کے اتنی سردی چ بیٹھ کے اس نو رونا ہے جن سکی بہن نہ رو سکی اللہ جنت جا دے وے قبلہ جاڑا ساہ مرا ہوں قبلہ حسین بخش جاڑا انہاں دے ترے لفظ مینوں اج بھی یاد ہے بتا کہیں دی ہنجا جائے مرحوم فرمایا مومناو دعا منگی کرو شالہ اس گھر آگ نہ لگے جس گھر پانی نہ ہو صدقہ صدقہ کچھ ماحول بنا نا نقشہ ذہن تے بنا اس ٹائم رونا بڑا اوکھا ہے جد بندے دے ذہن تے نیندر غالب ہووے جے منظوری مل جاوے تو پھر اس ٹائم یادگار مجلسہ ہو وین بڑے پرسے ہوندے کوشش کرے سا مت حسین منظوری چاہ دے اس گھر اگ نہ لگے جس گھر پانی نہ ہوئے ایک لفظ او جوانیاں مانا او چٹیاں داریاں لے ہو مرحوم فرمایا مومناو ایک ہور بھی دعا منگی کرو جی آگ لگ ونجے تا شالا کوئی بجھامن والا ہوئے صدقہ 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 مسائب وستے ایک بہت بڑا فکرہ مرحوم آ گیا انہاں فرمایا مومناو علی دی دھی نو ڈاکو نہیں لٹیا ہما بھینا کو فور کر دیا علی دی دھی نو چورا نہیں لٹیا انہاں وضاحت فرمایا چور لٹے نا تا انہاں نو خطرہ ہوندا ہے ڈر ہوندا ہے مت سانو کوئی ویکھ نہ لے ڈاکو لٹن او بھی ڈر دن مت پکڑے جاویے مرحوم ماتم کر کے رو کے آکھیا علی دی دھی نو ڈاکواں تے چورا نہیں لٹیا علی دی دھی نو فوجاں لٹیا صدقہ صدقہ بھرا مارے گئے مہمان مارے گئے اے کیوں نہ آکھا نسل بکا بیٹھی علی دی دی اور زندگیاں ہونے شیعہ سنی بیٹھے ہو قدیمی عزادار بیٹھے ہو من اللہ دن آتے صبح دا چاہے میں من سارے بندے جواب دیو پتر بڑے پیارے ہوں اولاد بڑی پیاری ہوں بڑے بڑے میں رشتے رچھن بھینتے بھیلا دے رشتہ عظیم ہے سانگ عجیب ہے بہت بڑا رشتہ ہے مگر حد دے اس وقت تک رشتہ قائم ہے جب تک اولاد نہیں ہوں گی میں رچھا ہے اولاد دی خاطر بڑیاں بڑیاں بھینہ بھیرامہ نو چھوڑ گئیاں بڑے بڑے بھیرامہ بھینہ نو چھوڑ گئے من امام ال جواب دیو آدم تو لے کے اس وقت تک میں نے کہا ایک بھین بھی کھا جڑی اپنے پتر کو ہاں چھوڑے تے بھیرا دے پتر بچا لے بسم اللہ وہ ہکا بھین بھین حسین دی غریب دروان والے بھیرا مارے گئے ساتھ مار کے آدھی اممہ فضا اور میں کہنو صدا اممہ اور میرا کوئی نہیں ریو ایک اچھے ٹبے تیان چڑھی گئی
مقتل تو دید کیتیس برا حسین دی لاش نظر آئیس برا نو حال سنایس دکھ سنایس درد سنایس میری سن فین کیتا ہے قرآن دے کاریاں اللہ واسطے بھائی کوشش کرے آئے مت ہٹ جا قرآن دے کاریاں قرآن دے کاریاں اے وہ بوسا تڑ پر کیوں ہے پرچا ہے کر ہر آیت دا سر زخمی میں مت پا دگلا پلا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او بدرگاؤ لایا قرآن میں سر تے رکھ من ویسے ذکر دی قسم ایک نہیں دو نہیں چار نہیں پنجا نہیں سو نہیں بلکہ 1300 کار یہ قرآن کربلا ہے چھا جائیں فتوہ دیتا ہے لوٹ لاؤ چادر علی دی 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 ہو ماں بھینہ قربان کر دی قرآن دے کار یہ ہے وہ بہت سڑپین کوئے پرچا ہے یہ یاد مولا تھکے نہیں بھائی یہ دکھے رکھا ہے اور میں جان دیا حسین میں جان دیا وہ تو مرد ہوئے دیکھتا سائی کیوے بلدی باچ تیڑا پتر سجاد بچا بسم اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ہو گئی مولا دیاں دے پردے سلامت رکھنے انشاءاللہ جی ہو بھائے قرآن دے کاریاں کوشش تا کر اوہے وہ موسیٰ تن پر کوہ پرچا ہے کل اور آیت دا سر زخمی وقت پا گلا پلا صدقہ تیرے حوصلے تو بھیڑا قربان کر دے وہ تو مرد ہے بہت کا یکے برچا ہے اٹھ دیکھتا سائی کن بلدی باچ تڑپتا سجاد بچا شالا کوئی غم نہ دیکھو مولا تو ہری زندگی کرے نسل مکا کے بھرا دی بچائیے میں بھولیا نہیں نسل مکائیے بھرا دی بچائیے مندر کے رائے خیمے جل گائن چاروں پاسوں دھومے دھومے کوئی بچہ کی رائیں پیا دوڑ دائے کوئی بچہ کی رائیں پیا دوڑ دائے سجاد نو چاہیان دیئے
آن کے ریت سمایش سما کے دے سجاد آنکھ کھول میں لٹ گئی ہوں. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بی بی آدھے سجاد آنکھ کھول میرا برگا لائے گی سجاد آنکھ کھول میں گلی رائے گئی مشکل لال سجاد آنکھ کھولیے اما میں کے پیا دے تھا اما خیمے کن گئے اما تیری چادر کن گئی اما بچے کن گئے اما بابا حسین کن گیا ہے چاچا غازی کن گیا ہے اما بابا کن گیا ہے اما بابا کن گیا ہے جدا سجاد ترائے واری پوچھا ہے بابا کن گیا ہے بابا کن گیا ہے میرے شن منہ تے ماتم کیتا ہے ماتم کر کے سجاد کول بہ گئی ہے بی بی تفصیل سنا کے دی سجاد تیڈا پیو کٹھا دھکے نہیں بھائی وہ میں نے دی رہی ہے تک نہیں سجاد جگہ ہے میرا سنا ویک میں نہیں دسیاب جدا شما ہر خیا بچیا یا کرالا بچ ماتم دے دے ہاتمار کیا کہا علی دی تھی نہیں بھائی جانے چھوٹیاں چھوٹیاں تھیاں ہاں چھوٹیاں ڈالیاں لے آؤ اسے بہن واسطے میں ساری محنت کرایا بی بی آدھی کلثوم بہن ون بچے شما ہر کار کتنے رول موئن کتنے بچ گئے سین بچے شمار کی تنوا تو واپس ولی میرے شن منہ تے ماتم کر کے آ دیے بھائن اجڑ گیا ایم بھرا دی دھی نہیں پئی لبدی صدقہ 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 بسم اللہ بھرا دی دھی نہیں پئی لبدی سین کہندے کول پچھا ہے کہ مسلمان کول نہیں مقتل چ آئیے ایک لاش تے بی رک گئی مقتول لٹی گئی ہاں تالی دی تھی کوئی میری معصومہ دی خبر سائن اجر نہیں آئی وقت قاسم دی لاش تے آئی ہے بی بی آدھی قاسم جی اما کوئی بھین دی خبر وہ میرا لال گلے دی ودیاں مینو تیری بھین نہیں بھائی لب دی اما تیرے پردے دی قسم جانتا نہیں آئی بات کتھے آئی ہے او جوانی امانو اکبر دی لاش تے سونے پتر دی لاش تے بی بی آدھی اکبر جی اما کوئی بھین دی خبر میرا یوسف تو سونا بچڑا گلیں دی ودیاں میں تیری بھائیں نہیں پہ لپدی کوئی معصومہ دی خبر اکبر بھائیں دی خبر جدہ سینہ کھائے اکبر کوئی بھائیں دی خبر ہے اکبر دی لاش چڑ پیے جواب آیا ہے ہیک لانا پہلے شالا سمجھا ونی ہیک لحظہ پہلے وہاں وہاں چم دی مجھا اکلانا پہلے مشینا بل فضل دے پیادی بیت دے پادے تر گئی ہے بین سکینا سین گلین دی گلین دی کسے آئیے ایک لاش تے جائیں دے بازو نال کوئی نہیں ہو ماں بچے قربان کر دے ابا دلاش تے آئیے کیا دکھتا ہے چار سال دی تھی چاچی ابا دے پاس سے نہ رون دی بیٹھی آتی بیٹھی ہے چاچا تیرے بعد رول گیا
یہ لفظ ہیں مصاحب دے بی بی آدھی چاچا ساڈے برگے لائے گئے بی بی آدھی چاچا ساڈے خیمے جل گئے رون دیے تڑپے عباس سردار دی دھی کیوں بچائی نے رون دی کیوں میں چاچا ایک درد ہے جڑا قبرتا ہی نہ بھول سی وہ میں بھی یہاں قربان کر دی ماں کیڑا درد ہے بابے دا درد ہے چاچا ہے مگر اور درد ہے اکبر دا درد ہے چاچا ڈھیر سارا درد ہے مگر اور درد ہے اصغر دی پیاس دا درد ہے چاچا ڈھیر سارا درد ہے مگر اور درد ہے جڑا قبر تائی نہ بھول سی عباس دا کیڑا درد ہے میرے سر ماتم کر کے دی چاچا یو درد ہے علی اکبر دی وجاگیر درد ہے میں کچھ مارتا جے مارے میں پیادی لا شکو ہاتھ لائے میرے دکھ میٹھے رخسار